नादान सकीना मेरी नादान सकीना। शह कहते थे रोना मेरी जान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। शह कहते थे रोना मेरी जान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। शह कहते थे रोना मेरी जान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। शह कहते थे रोना मेरी जान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। शह कहते थे रोना मेरी जान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। शह कहते थे रोना मेरी जान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। लग जाओ गले रुख सते आखिर की घड़ी है, देखो तो जरा सर पे मेरे मौत खड़ी है। लग जाओ गले रुख सते आखिर की घड़ी है, देखो तो जरा सर पे मेरे मौत खड़ी है। मैं और हूँ कुछ देर का मेहमान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। शह कहते थे रोना मेरी जान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। अफसोस मेरी जान का दुश्मन है ज़माना, मुमकिन नहीं मैदान से मेरा लौट के आना। अफसोस मेरी हरम खाने के अंदर हो जाएगा घर दोस्त में छुरी जब मेरी गर्दन पे चलेगी, बरसेगा पलक खून ज़मीरन की हिलेगी। कातिल की छुरी जब मेरी गर्दन पे चलेगी, बरसेगा पलक खून ज़मीरन की हिलेगी। उठेगा जब पैर में तूफान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। शह कहते थे रोना मेरी जान सकीना, नादान
अश्कों से भिगोने नहीं देंगे। रोगी तो जालिम तुम्हें रोने नहीं देंगे। दामन को भी अश्कों से भिगोने नहीं देंगे। पत्थर के बने हैं यहाँ इंसान सकीना नादान सकीना मेरी नादान सकीना, शह करके तेरो नाम मेरी जान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। बाजू भी पते पुष्ट तुम्हारे ये बंधेंगे। सामा भी जलाएंगे, लाई हम ना रहेंगे। बाजू भी पते पुष्ट तुम्हारे ये बंधेंगे। खैमा भी जलाएंगे, लाई हम ना रहेंगे। उजड़ेगा मेरा रंग में गुलिस्तान सकीना नादान सकीना मेरी नादान सकीना, शह करते तेरो नाम मेरी जान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। सीने में पिसर भाई भतीजों का लिए गम। ये कह के चले रन की तरफ शाहे दो आलम। सीने में पिसर भाई भतीजों का लिए गम। ये कह के चले रब की तरफ शाहे दो आलम। अल्लाह तेरा रब है निगहबान सकीना नादान सकीना मेरी नादान सकीना, शह करते तेरो नाम मेरी जान सकीना, नादान सकीना दान सकीना। मजबूर है उस पर भी करम कीजिए एक बार। बेताब को रोज़े पे बुला लीजिए एक बार। मजबूर है उस पर भी करम कीजिए एक बार। बेताब को रोज़े पे बुला लीजिए एक बार। आए काश निकल जाए ये अरमान सकीना नादान सकीना मेरी नादान सकीना, शह करते तेरो नाम मेरी जान सकीना, नादान सकीना मेरी नादान सकीना। Hey!
آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک بار سورہ حمد اور 3 بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر اس کا ثواب مرزا باقر مہدی مرحوم ابن مرزا حیدر مہدی، راجو مرحوم ابن سید ثقلین مرحوم اور سید ثقلین مرحوم اور ان تمام لوگوں کو جو دامے درمے قدمے سخنے جب سے یہ شب بیداری قائم ہوئی ہے اب تک انہوں نے کسی طرح سے بھی اس میں حصہ لیا ہے، آج ہمارے درمیان نہیں ہے، ان سب کی روحوں کو ہی سالم ہے۔ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا مولانا ابی القاسم محمد الوالد الطیبین الطاہرین المظلومین المعصومین ولعنت اللہ علی اعدائہم ومنکری فضائلہم ومصائبہم وتشہم وغاصب حقوقہم اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین آمین یا رب العالمین۔ اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ تبارک و تعالی فی کتابہ المبین وَهُوَ أَصْدَقُ الصَّادِقِينَ قَوْلُهُ الْحَقُّ بسم اللہ الرحمن الرحیم فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ۔ عزیزان گرامی، یہ شب بیداری جو اپنے اختتامی مراحل میں ہے، 9واں دور شب بیداری کا تھا۔ کل شام 7 بجے سے شب بیداری شروع ہوئی اور یہ الوداعی مجلس ہے۔ پورے ہندوستان سے انجمنیں آئی ہیں، مومنین آئے ہیں، ہماری مائیں اور بہنیں آئی ہیں، جناب معصومہ کونین کو پرسا دینے کے لیے۔ عزیزو، شب بیداری کی تاریخ شب عاشور سے چلی ہے اور آج بھی 1400 سال بعد شب بیداریوں کا انعقاد کر کے ہم یہ بتاتے ہیں کہ ہم ان کی یاد منا رہے ہیں جنہوں نے شب عاشور شب بیداری کی اور شام غریبہ شب بیداری کی، بلکہ یوں کہا جائے کہ جن کی پوری زندگی شب بیداری میں ہی گزر گئی، بعد کربلا جنہیں سونا نصیب نہیں ہوا۔ عزیزو، اس تنظیم نے جو بیڑا اٹھایا تھا تو اللہ کہتا ہے کہ ارادہ کرنا تمہارا کام ہے، پائے تکمیل تک پہنچانا ہمارا کام، بشرطے ارادہ تم اللہ کی خوشنودی کے لیے کرو، دنیا والوں کو دکھانے کے لیے نہ کرو۔ اگر خوشنودی خدا کے لیے ہوگا تو عزائے حسین کی ذمہ داری خدا نے لی ہے، اس لیے کہ عزیزو دنیا میں 3 طاقتیں ہیں جو کسی چیز کو بڑھا سکتی ہے یا گھٹا سکتی۔ پہلی طاقت دولت کی طاقت ہے، دوسری طاقت حکومت کی طاقت ہے، تیسری طاقت تلوار کی طاقت ہے۔ لیکن 1400 سال سے یہ تینوں طاقتیں
ازائے حسین کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، دولت والے بھی استعمال کر رہے ہیں، حکومتیں بھی استعمال ہو رہی ہے، تلواریں بھی استعمال ہو رہی ہے، لیکن یہ ازائے حسین دن ب دن بڑھتی جا رہی ہے، گھٹ نہیں رہی ہے، اس لیے کہ اس کی ذمہ داری خدا نے لی ہے۔ لہذا یہ جو اراکین ہے انشاءاللہ اسی طرح سے خدا انہیں دامے درمے قدمے سخنے ہر طریقے سے جس طرح دیا لگے ہیں، ان کے صحت، ان کی تندرستی، ان کی جان مال، عزت آبرو کی حفاظت فرمائے۔ اور سب سے زیادہ شکریہ کے مستحق وہ مومنین ہیں، وہ انجمنیں ہیں، وہ مومنات ہیں جنہوں نے دور دور سے سفر کی صعوبتیں برداشت کر کے ہمارے چھوٹے سے شہر میں جہاں ماں کے سایہ نشان کو انتظام نہیں کر سکے وہاں پائے۔ اس کے لیے ہمارے انجمن کی طرف سے اور خود ایک رکن ہونے کی حیثیت سے آپ تمامی حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور اپنے گفتگو شروع کرنے سے پہلے بتا دوں، شب بیداری کا عنوان ہے شام غریبہ، اور اس کے بعد آپ کے سامنے ایک شبیہ نکلے گی تربت جناب سکینہ کی۔ عزیزوں بس ایک ذہن میں ایک تصور رکھیے گا، پھر مسائل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ شام غریبہ کا اور دوسرا تصور وہ رکھیے گا کہ جب زندان شام میں ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، گلے میں خاردار تو کے ساتھ ایک بھائی ہے جو تنہا بہن کا جنازہ اٹھا رہا ہے۔ بھائی اس تصور سے زیارت کیجئے گا عزیزوں، اور جب اس تصور سے زیارت کیجئے گا نا جناب سکینہ کی کہ اس تاکی تربت کی، تو پھر بے ساختہ آپ کی آنکھوں سے آنسو نکلیں گے۔ اور میں دعا کروں گا شہزادی، یہ قریبے، یہ غلام آئے ہیں آپ کو پرسا دیں گے، اے شہزادی یہی کہیں آپ بھی موجود ہوں گے، اس لیے کہ ہمارے تمام علماء نے لکھا ہے، تمام مفسرین نے لکھا ہے، جہاں کہیں حسین کی مجلس ہوتی ہے عزیزوں، بقی کی ٹوٹی ہوئی قبر سے ایک ضعیفہ، میں نے ضعیفہ غلط کہا، 18 سال کی وہ ضعیفہ جس کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی ہے، ارے نواسا کا سہارا لے کے آ رہی ہے۔ عزیزوں شام سے جناب زینب چلتی ہے، اور کون زینب؟ اے عزیزوں کبھی تصور کرو، امام حسین جب رخصت ہو رہے تھے تو جب سارا گھر سارا کنبہ حسین کے حوالے کر چکے تو آخر میں کہا زینب سکینہ سے خبردار۔ اے زینب سکینہ کا بڑا خیال رکھنا، اور اے زینب جب پانی مل جائے تو سب سے پہلے سکینہ کو پلا دیتا۔ عزادارو جناب زینب نے اتنا خیال رکھا کہ رہا ہو کے مدینے آ گئی، لیکن سکینہ جو کہ زندان شام میں تھی اس لیے پھوٹی زیادہ دنوں تک مدینے میں نہ رہ سکی۔ جناب زینب شام گئی، وہی انتقال ہو گیا، اور جناب سکینہ کے قریب آج بھی جناب زینب کا حرم ہے اسی شام میں۔ پھوپھی آج بھی بھتیجی کی نگہبانی کر رہی ہے تو بھتیجی کو ساتھ لے ہوئے آتی ہے۔ عزیزوں انہیں بی بی کو پرسا دینا ہے، یہ الوداعی مجلس ہے، ہم بی بی کو الوداع کہہ رہے ہیں۔ اے بی بی ہم اس طرح سے الوداع کہہ رہے ہیں، بی بی ہم آپ کے شایہ نشان کچھ نہ کر سکے، لیکن اے بی بی اس خدمت کو قبول فرمائیے گا، ان عزاداریوں کو عزاداروں کے آنسوں کو صبر شرف قبولیت دیجیے گا۔ اے بی بی سال آئندہ پھر اس عزاداری میں تشریف لا کے رونق بڑھائیے گا۔ اے عزیزو یہ بیویاں یہی کہیں کسی کے گوشے میں، اس لیے بیویوں بڑے احترام کے ساتھ نہ جانے کس بی بی کے پہلو میں جناب فاطمہ بیٹھی ہو، کس بی بی کے پہلو میں جناب سکینہ بیٹھی ہو، کس بی بی کے پہلو میں جناب زینب بیٹھی ہو۔ ہاں زیادہ پرسا دیجیے کہ نہ کیجیے، اس لیے کہ یہی آنسو زخمِ فاطمہ کا مرہم۔ اور عزیزوں تاریخوں میں ملا کہ جب تک فضائل ہوتا سکینہ خاموشی سے سنتی ہے، لیکن ادھر ذاکر نے مسائل شروع کیا، ادھر سکینہ پوچھتی ہے دادی یہ کیوں رو رہے ہیں؟ اے بیٹی یہ تمہارے بابا کے عزادار ہیں، تمہارے بابا پہ رو رہے ہیں۔ بس سکینہ پوچھتی ہے پھوپھی اماں کیا انہیں کوئی تماچے نہیں لگا؟ کیا ان کے کانوں سے گوشوارے کوئی چھیننے والا نہیں ہے؟ کیا کوئی ان کے کرتے کے دامن
जनाब ज़ैनब कहती है नहीं मेरे बेटी ये तेरे यहाँ कोई इन्हें तमाचे मारने वाला नहीं, ये सब तेरे बाबा के चाहने वाले हैं, अज़ादार हैं। सकीना तड़प के कहती है काश ये मजमा करबला में होता, मेरा भैया मारा न जाता, मेरे चचा के सामने कदम न होते, असलम के गला न छुटता, अरे मैं यतीम न होती, मेरे गोशवारे न छुटते। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। अजीजों, मैंने कुरान की जो आयत पढ़ी, इरशाद हो रहा है तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। अल्लाह क्या कह रहा है? तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा, तुम मेरे नाम को बाकी रखो मैं तुम्हारे नाम को बाकी रखूंगा, तुम मेरे जिक्र को बाकी रखो मैं तेरे जिक्र को बाकी रखूंगा। अजीजों, अल्लाह क्या कह रहा है? यानी अमल क्या है? जिक्र खुदा को बाकी रखना, और जजा क्या है कि आपका नाम बाकी रहे। अजीजों, दुनिया में चंद हस्तियां गुजरी है जिन्होंने सब कुछ लुटा के अल्लाह का नाम बाकी रखा, और जिनका नाम बाकी रखा जिन्होंने अल्लाह का, फिर अल्लाह ने उनका भी नाम बाकी रखा। ये अजीजों फदाइली पढ़ना है, वो सुनिए। खलील खुदा जनाब इब्राहिम, आज भी शरीयत इब्राहिम की, दीन अल्लाह का। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नाम की बका के लिए इब्राहिम ने आतिश नमरूद में जाना कबूल कर लिया। अल्लाह के नाम की बका के लिए इब्राहिम ने शाम से मक्के ले जाके नकोतब सहरा में छोटे से बच्चे और बीवी को छोड़ दिया। अजीजों, अल्लाह के नाम की बका के लिए इब्राहिम ने जवान बेटे के गले पर छुरी रख दी। अजीजों, ये है खलील खुदा। लेकिन जरा ये खलील करबला हुसैन, हुसैन जिसने अल्लाह के नाम को बाकी रखने के लिए, अजीजों कुछ हुसैन के पास नहीं बचा। मैं अक्सर कहता हूँ अदादारो, अरे हुसैन का सब कुछ लुट गया, खुदा का सब कुछ बच गया। अजीजों, हुसैन के पास कुछ न बचा। खलील खुदा हुसैन, ए अदादारो, खलील जनाब इब्राहिम जवान बेटे के गर्दन पे छुरी रखने से पहले आंखों में पट्टी बांधी। लेकिन मेरा करोड़ों सलाम हो उसमें, अरे जिसने कल ये जवान के बेटे की सीने से बर्छी का फल निकाला। लेकिन ये दादारो, बस ये मंजिल है कि जिसमें लिखा गया है कि इमाम हुसैन अब तक सब्र करते रहे। इमाम हुसैन असहाब के लाशे पे गए, अंसार के लाशे पे गए, और मोहम्मद के लाशे पे गए, कासिम का पामार लाशा उठाया, अब्बास के सामने कटे हुए उठाए। हुसैन सब्र कर रहे हैं, इसलिए कि अगर हम तड़पेंगे तो अहले हरम का क्या होगा। लेकिन ये अजीजों, जब करिया जवान का मसला आया, अजीजों तारीखों में मिला हुसैन चीख मार के रोए। हुसैन ने साया बंद किया। अल्लामा मजलिसी ने लिखा करिया जवान की मंजिल में हुसैन 5 मरतबा चीख मार के रोए। भाई एक मंजिल सुन लीजिए, यहाँ हमारी माएं और बहनें भी हैं, 5 मंजिल में बयान कर सकते, एक मंजिल। अजीजों, करिया जवान बेटा जब बाप से रुखसत होकर चला, अली अकबर चले थे कि एक मरतबा हुसैन चीख मार के रोए। हुसैन की चीख बंद हुई, ज़ैनब दर खेमा पर आ गई। भैया मेरे लाल की खैर तो है, मेरा अकबर खैर से तो है। हाँ ज़ैनब, अकबर खैर से, भैया फिर रोने का क्या जवाब, सरहा बुलंद करने का क्या सबब। औलाद वाले सुनो, औलाद वाले सुनो, इमाम ने क्या कहा, ए ज़ैनब, मुझे अकबर की वसीयत ने रुला दिया। कहा भैया क्या हो गया? कहा जब अकबर जा रहे थे तो कह रहे थे ए बाबा मैं मरने के लिए जा रहा हूँ, ए बाबा मेरी लाश आएगी मैं ना आऊँ, ए बाबा जवान का गम बड़ा सख्त होता है, ए बाबा मेरी माँ इस गम को बर्दाश्त न कर सकेगी, ए बाबा मेरी माँ मेरे गम में मर जाएगी, ए बाबा मेरी माँ इस गम में तड़प तड़प के मर जाएगी, ए बाबा मेरे मरने के बाद मेरी माँ को तसल्ली दीजिए, ए बाबा मेरे मरने के बाद मेरी माँ को तशफ़ी दीजिएगा, ए बाबा मेरे मरने के बाद मेरी माँ को दिलासा दीजिएगा। ए ज़ैनब, मैं सोच रहा हूँ कि जब
जब तक मैं जिंदा हूं लैला को तसल्ली दे सकता, जब तक मैं जिंदा हूं लैला को तसल्ली, लेकिन मेरे मरने के बाद अकबर का सर रोके लैला, अरे कूफा और शाम का बादशाह उम्मे लैला बरैला साहब, अरे जब अली अकबर के सर पे नजर पड़ेगी उम्मे लैला को कौन तसल्ली दे? जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। शाम गरीब अजीज, शाम गरीबा, गरीबों की शाम, बस सिर्फ नाम ले लेने से ही आंखों से बरसाता आंसू, लेकिन ये शाम गरीबा भी जनाब सकीना के ही नाम। अजीजो तन्हा सकीना तड़पती हुई बाप के लाशे पे पहुंची, आप जानते हैं ना, और बेसब लाशों से निपट के वाक़ई करबला बयान कर रही है, मुसीबतें बयान कर रही है। बस अजीजों खत्म कर दो मैंने मजलिस, जिंदान शाम, सैयद सज्जाद, राहों के सोबत सकीना, ए अजीजों सबकी चहीती सकीना, अब्बास की चहीती सकीना, आका हुसैन की चहीती सकीना, अम्बा की चहीती सकीना, फुफियों की सही, जितनी ही चहीती थी उतने ही मुजालिम जनाब सकीना पे। जनाब सैयद सज्जाद फरमाते हैं कि मुझे सबसे ज्यादा रोना अपनी बहन के सवालों पे आया। करबला से लेकर कूफा और कूफा से लेकर शाम तक मुझसे इतने सवाल मेरी बहन करती थी कि मैं तड़प जाता था। कभी सकीना आ जाती थी मेरे करीब और आने के बाद मेरे पैरों से कांटे निकालना शुरू करती। मैं कहता था ए बहन सकीना, अरे तुम तो खुद ही जानो। कहती थी भैया, अरे हाथों में हाथ करिए, पैरों में करिए। ए भैया, अगर हाथ छूने होते तो आप अपने कांटे निकाल देते। हाय मेरा मजबूर भाई, पैरों में कांटे, हाथों में हाथ करिए, सफर पे सफर। पैरों से कांटे निकाल के उसके बाद फिर भाई से फरमाई, शाम हो गई, परिंदे जा रहे हैं। भैया ये परिंदे कहाँ जा रहे हैं? सकीना शाम हो गए, अपने आशियानों को जा रहे हैं, अपने घरों को जा रहे हैं। भैया हमें वतन जाना कम नसीब हो। यही तो वजह थी अजीजों कि जब यजीद ने सैयद सज्जाद को बुला के कहा, ए सैयद सज्जाद, हमने तुम्हें रिहा किया, हमने तुम्हें छोड़ दिया, रिहा किया। अजीजों पर जैसे ही सैयद सज्जाद ने कलमात सुने, इमाम गश खा के गिर पड़े। अब जब गश से फाटा हुआ तो यजीद कहता है, तुम कैसे कैदी हो? अरे अगर किसी कैदी को कैद से रिहाई की खबर मिलती है तो वो खुश होता है, वो मसरूर होता है, और तुम रिहाई की खबर पर चीख मार के रो रहे हो। कहा जालिम, यही तो अफसोस है, अगर रिहा करना था तो पहले रिहा कर दिया होता जब मेरी सकीना जिंदा थी। ए लाले, अरे मुझे क्यों रिहा कर रहा है? जिसे वतन जाने का अरमान था वो सकीना इसी जिंदान शाम में बस उठते हमने पैरों को देखा। अब उसके बाद गिरिया सकीना का बुलंद हुआ। सकीना के गिरिया की आवाज यजीद के महल तक पहुंची। ए यजीद, पूछा कौन? कहा हुसैन की बेटी सकीना मामा को याद करके रो रही। औलाद वालों, और अगर कोई बच्चा बाप को याद करके बचलता है तो कायनात में उसकी मिसाल नहीं मिलेगी। ऐसा सलूक सकीना के साथ किया। बाप का कटा हुआ सर जिंदान में भेज दिया गया। अब जो खामोश हटा, सकीना ने रुखसारे पर रुखसारा रखा। अरे बाबा, आपके बाद बड़ी मुसीबतें पड़ी। ए बाबा, आपके बाद खैमे जल गए। बाबा, आपके बाद अरे भाइयों के हाथों में हथकड़िया, पैरों में बेड़ियां, गले में खारदार। तो ए बाबा, आपके
کے بعد ردائیں چھن گئی. اے بابا آپ کے معاشر کے تالیان عزیز روتے روتے ایک مرتبہ سکینہ کی آواز بند ہو گئی. بیمار کربلا آگے بڑھے, نبض پہ ہاتھ رکھا, انا للہ و انا الیہ راجعون, انا للہ و انا الیہ راجعون, انا للہ و انا الیہ راجعون. عزیزو سکینہ کی میاں بیمار کا انا للہ و انا الیہ راجعون. عاشق حسین کہ آہو بکا کرو, زہرا کا ساتھ دو, مدد مصطفیٰ کرو, حق محبت شہوالا ادا کرو. بے سر ہوئے حسین کے آہو بکا کرو, سمجھو شریک مجلس ماتم رسول کا, اور سب مل کے دو حسین کا پرچا بطول کا. سب مل کے دو حسین کا پرچا بطول کا. اللہ کیا بیان کروں, ایک بات ضرور ذہن میں گونج رہی ہے, میں وہ بیان کر دیتا ہوں, اس کے بعد انجمن نہا پڑے گی. 2 دن سے اس کا ذکر کر رہا ہوں میں, اختتامی مرحلے میں بھی اسی کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. جونپور میں 3 دن پہلے ایک حادثہ پیش آیا, ایک مرد مومن کا ایکسیڈنٹ ہوا, گھر سے دور اس کا انتقال ہوا. غیر لوگوں نے دیکھا, کہا اس جنازے کو اس کے وطن میں پہنچا. یہ گھر سے دور اس کا انتقال ہوا ہے, اس کو اس کے وطن پہنچا دو, اس کو اس کے گھر پہنچا دو. یہ گھر پہنچائی گئی, شہر پورا وہاں پہنچ گیا, مرحوم کے بچوں کے پاس لوگ بیٹھ گئے, کوئی بیٹوں کو تسلی دینے لگا, کوئی بیٹیوں کو تسلی دینے لگا. جنازہ بڑی شان سے اٹھا, سارے مذہبی امور کے ساتھ دفن و کفن کیا گیا کہ کہیں سے کوئی کمی نہ رہ جائے. سب مل کے ایک جنازے کو لے کے چلے, قبر کے حوالے کر دیا. ایک انسانیت کے تحت ایسا ہوا. آئیے سن 61 ہجری میں دیکھیں کہ ایک غریب ہے جو اپنے وطن سے دور ہے,
مجھے پامال ہونے سے بچایا جا سکتا ہے کوئی صورت ہے اس شخص کا حافظ کے شہزادی سے کہہ دو آسمان کی طرف دونوں ہاتھ بلند کر کے یا ابوالحارث یا ابوالحارث یا ابوالحارث کی صدائیں بلند کرے ایک شیر آئے گا آگے وہ مقتل کی طرف جائے گا اور ان جنازوں کو لاشوں کو پامالی سے بچا دے گا شہزادی طلب گئی دونوں ہاتھ بلند کر کے یا ابوالحارث یا ابوالحارث کی صدائیں بلند کی ایک شیر آیا شہزادی نے اس سے التجا کی ہے شیر میرے مادر کے لاش کو پالش کو پامالی سے بچا لے شیر بہت تیزی سے خیمے سے چلا مقتل کی طرف پہنچا لیکن تھوڑی دیر میں گیا بہت تیزی سے لیکن آیا تو آہستہ آہستہ اے بی بی مجھے معاف کر دیجئے میں لاشوں کی پامالی سے روک سکا ایک جملہ اس کے بعد ایک شخص نے پوچھا میں نے شاید کبھی کہا یہاں پر مجھے یاد نہیں ہے لیکن کہنا چاہ رہا ہوں تاکہ تھوڑا سا آوازوں میں جو گریا ہے اور بلند ہو جائے ایک شخص نے آواز دی کہ میں مسلمان ہوں سید سجاد نے کہا بھائی تم مسلمان ہے اس نے کہا ہاں میں مسلمان ہوں سید سجاد نے کہا بھائی یہ بتا یہ بستی مسلمانوں کی ہے اس نے کہا ہاں یہ بستی مسلمانوں کی ہے سید سجاد نے کہا بھائی یہ بتا جب تم مر جائے گا تو یہ مسلمان تیرے کفن کا بندوبست کریں گے اس شخص نے کہا ہاں مجھے یقین ہے کیونکہ یہ بستی مسلمانوں کی ہے یہ بستی مسلمانوں کی ہے اور میں بھی مسلمان ہوں تو مجھے یقین ہے کہ جب میں مر جاؤں گا تو یہ مسلمان میرے کفن کا بندوبست کریں گے سید سجاد نے اسے گلے سے لگا لیا کہا بھائی اب اپنے آپ کو غریب مت کہنا غریب تو میرا بابا تھا غریب تو میرا بابا تھا غریب تو میرا بابا تھا جو کربلا میں بے گناہوں کو پل پڑا رہا میرے وہاں مجھے حکم ہوا ہے میں وہ مذاہب پیش ہے تو لیکن پڑھنا نہیں چاہتا اور آپ والوں کا مجمع ہے مرد موجود ہے عورتیں موجود ہیں بچوں کے والدین بھی موجود ہوں گے ان کے سامنے میں پڑھنا نہیں چاہتا لیکن مجھے حکم دیا گیا ہے میں پڑھنا چاہ رہا ہوں ایک مکالمہ ہے عجیب و غریب مکالمہ ہے ماں باپ آپس میں گفتگو کر رہے ہیں کیا گفتگو کر رہے ہیں کہ تیر جب اصغر بشیر کی گردن پہ لگا آسمان رویا زمین کافی جہاں تھرایا اتنا مجبور نشے نے کبھی خود کو پایا آگے ریڑھی پہ بدل رنجو علم فرمایا اپنے بیٹے کو کلیجے سے لگا لو بالو خون میں ڈوبی ہوئی میت سنبھالو بالو سن کے مولا کی آواز نکل آئی زبان ابھی اصغر کو لیا شاہ کی گودی میں شتاب منہ پہ منہ رکھ کے کیا لفت جگر سے یہ خطاب اور میرا خونچہ جان کیوں نہیں دیتے ہو جواب کہ دودھ پانی کا لگے بھائی میں شرمندہ ہوں اور کیا قیامت ہے کہ تم مر گئے میں زندہ کیا قیامت ہے کہ تم مر گئے میں زندہ ہوں دفعہ شاہ نے ہاتھوں میں اٹھائی تلوار اس نے خیمہ پہ گئے اور زمین کی ہموار ایک چھوٹی سی لہر ہو گئی چوئی تیار دی صدا لاؤ میرے بیٹے کو دے دو کم خار آپ جانتے ہیں نا اپنے تاریخ کو پڑھا بھی ہوگا سنا بھی ہوگا ذاکرین سے میرا مولا کے پاس یہ قبر بنانے گیا ہے اکیلے نہیں گیا رباب ساتھ میں تھی یہ تصور سے رکھیے اپنے سے سنیے گا کہ دفعہ شاہ نے ہاتھوں میں اٹھائی تلوار پشت خیمہ پہ گئے اور زمین کی ہمار ایک چھوٹی سی لہر ہو گئی چوہی تیار دی صدا لاؤ میرے بیٹے کو دے دو غم خار رکھ دوں میں قبر کی گودی میں کہ سونے
شاہ نے بچے کو لحد میں رکھا، جھک کے تلقین پڑی، اٹھے تو مادر سے کہا کیا میرے لال کو مٹی نہیں دوگی بخدا؟ بس یہی مکالمہ ہے دوستوں، اگر یہی مکالمہ ہے تو آخری دو بنے ایک کو پڑھ چکا، اس کے بعد آخری بند شاہ نے بچے کو لحد میں رکھا، جھک کے تلقین پڑی، اٹھے تو مادر سے کہا کیا میرے لال کو مٹی نہیں دوگی بخدا؟ دی صدا بازو دلگیر نے میرے آقا کہ خاک ڈالوں گی تو بچہ میرا جل جائے۔ شاہ نے بچے کو لحد میں رکھا، جھک کے تلقین پڑی، اٹھے تو مادر سے کہا کیا میرے لال کو مٹی؟ ان ماں سے، ان حضرات سے معذرت معافی چاہتا ہوں، مسائل پر گوشہ اس لیے بیان کر رہا ہوں، ان تمام لوگوں سے معافی چاہتا ہوں جن لوگوں کی بولیاں آباد ہیں۔ کیا میرے لال کو مٹی نہیں دوگی بخدا؟ دی صدا بازو دلگیر نے میرے آقا خاک ڈالوں گی تو بچہ میرا جل جائے گا۔ ارے پھول کا جسم ہے گرمی سے پگھل جائے گا۔ خاک ڈالوں گی تو بچہ میرا جل جائے گا، پھول کا جسم ہے گرمی سے پگھل جائے گا۔ یہاں رات سے موجود ہے، کل رات سے موجود ہیں آپ لوگ، بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو بچے کو گھر میں چھوڑ کے آئے ہوں گے، ابھی یہاں سے شب بیداری سے واپس جائیں گے، بچے کی طرف پہلی نگاہ، نفسیاتی باتیں، پہلی نگاہ بچے کی طرف، بچہ نہیں دکھائی دے گا تو بچے کی کوئی ایسی چیز ہوگی کہ جس سے آپ کو تسلی ہو جائے گی۔ نہیں ہمت پڑ رہی ہے، آخری بند نہیں پڑھا جا رہا ہے، مجھے معلوم ہے نا کہ اس کے بعد کے مصرے کیا ہے، اس سے ہمت نہیں پڑ رہی ہے۔ بچے کی کسی بھی چیز کو دیکھ کے آپ کو تسلی ہو جائے گی، مگر کربلا میں، خیام حسینی میں کوئی چیز نہیں ہے کہ باپ کو کوئی تسلی ہو، ماں کو کوئی تسلی ہو۔ ایک جھولا ہے اسے بھی جلا دیا گیا، خاک ڈالوں گی، آخری بند، خاک ڈالوں گی تو بچہ میرا جل جائے گا۔ ماں باپ کی کیفیت میں ملاحظہ کیجیے گا، ایک کیفیت ہے پڑھنے کا، کیفیت ہو رہی ہے، میں آپ کو مسئلے کیفیت، خاک ڈالوں گی تو بچہ میرا جل جائے گا، پھول کا جسم ہے گرمی سے پگھل جائے گا۔ دفن جب کر چکے اصغر کو شہن نے خصال، در خیمہ پہ سکینہ کو کھڑا پایا نڈھال، دفن جب کر چکے اصغر کو شہن نے خصال، در خیمہ پہ سکینہ کو کھڑا پایا نڈھال، ایک طرف زینب مستر نظر آئی بے حال، کون تھا جو علی اصغر کے لیے کرتا سوال؟ دفن جب کر چکے اصغر کو بیت، اس کے بعد اجازت، دفن جب کر چکے اصغر کو شہن نے خصال، در خیمہ پہ سکینہ کو کھڑا پایا نڈھال، ایک طرف زینب مستر نظر آئی بے حال، کون تھا جو علی اصغر کے لیے کرتا سوال؟ ارے خالی گہوارے بیشیر جو پایا شہنے دونوں ہاتھوں سے بہت دیر ہوا۔
काली झूला झूला रही है रब्बा, काली झूला झूला रही है रब्बा, काली झूला झूला रही है रब्बा, काली झूला काली झूला झूला रही है रब्बा, काली झूला झूला रही है रब्बा, काली झूला झूला रही है रब्बा, काली झूला काली झूला झूला रही है रब्बा, काली झूला झूला रही है रब्बा, और गम को बढ़ा रही है रब्बा, काली झूला काली झूला झूला रही है रब्बा, और गम को बढ़ा रही है रब्बा, काली झूला झूला रही है रब्बा, काली झूला छोड़ दो मेरा दामन मेरी महलका, मुझको करना है दिल का वादा वफा, मुझको करना है दिल का वादा वफा, मुंतज़िर कब से है रन में कातिल मेरा, मेरी जान बता, मेरी जान बता, वक्त रुख सत सकी नात शह ने कहा, मेरी जान बता, मेरी जान बता, वक्त रुख वक्त रुख सत सखी नात शह ने कहा, मेरी जान बता, मेरी जान बता, वक्त रुख सत सखी नात शह ने कहा, वादा वफा, मुंतज़िर कब से है रन में कातिल मेरा, मेरी जान बता,
होने को है खात्मा, मेरी जान बता, मेरी जान बता। सफीना मेरा, मेरी जान बता, मेरी जान बता। वक्त रुक सत सकी मेरी जान बता, मेरी जान बता। रब मेरे पास अकबर ना अब्बास है, मेरे अहले हरम अब तो बेआस है, मेरे अहले हरम अब तो बेआस है। कौन देगा उन्हें अब दिलासा भला, मेरी जान बता, मेरी जान बता। वक्त रुक सत सकी नास शहर ने कहा, मेरी जान बता, मेरी जान बता। बाद मेरे कयामत का होगा समा, आग घर में लगेगी उठेगा धुआं, आग घर में लगेगी उठेगा धुआं, छीन आएगी ज़ैनब के सर से रिज़ा, मेरी जान बता, मेरी जान बता। वक्त रुक सत सकी नास शहर ने कहा, मेरी जान बता, मेरी जान बता। कोई हमदम मेरा ना मददगार है, नाम लश्कर रहा ना अलमदार है, नाम लश्कर रहा ना अलमदार है। कौन है अब सुने जो हमारी सदा, मेरी जान बता, मेरी जान बता। वक्त रुक सत सकी नास शहर ने कहा, मेरी जान बता, मेरी जान बता। जब बुझे
کلا غم میں میرے بہت روئے گی سیدہ میری جان بتا میری جان بتا وقت